नाज़रीन, जंगे अजीम में चर्चिल ने सवाल पूछा, क्या हमारी अदालतों में इंसाफ हो रहा है? जवाब मिला, जी हाँ। फरमाया, फिर हम जंग हार नहीं सकते। भारत ने पाकिस्तान पर हमले की धमकी दी। यहाँ की हुकूमत ने पहले जजेस खरीदे और अब अदालतों को ताले ही लगवा दिए हैं। अब पाकिस्तानी सोच लें, जंग होगी तो हम जीतेंगे या हारेंगे। पाक भारत वालों ने जंग का सिर्फ नाम ही सुन रखा है। अल्लाह न करे हमें जंग का सामना करना पड़े। माजी में भारत कई मरतबा इस तरह की गीदड़ बकरियां देता रहा है। माजी का वो लम्हा जब खान ने दूसरी मरतबा भारत को एटमी जंग से डराया तो भारतीय रो पड़े और उनकी कांपें टांगने लगी। अब फिर भारत ने धमकी लगाई है पाकिस्तान को। देखते हैं मौजूदा क़यादत क्या करती है। हैरत की बात यह है कि इस दफा अवाम इनकी किसी बात पर यकीन ही नहीं कर रही। हुकूमती वुज़रा अवाम के सामने जंग का राग अलाप रहे हैं। अवाम को इससे भी फर्क नहीं पड़ रहा। अवाम इन्हें संजीदा ले ही नहीं रही। इसकी मिसाल अता ताड़र की ले लें। वो अवाम की गैर संजीदगी को दूर करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। पूरी संजीदगी से पीछे दो सरकारी झंडे लगाकर अवाम को कन्वेंस करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि लो जी आया जे मोदी। चाहे इस बात की खुद मोदी को भी खबर न हो, मगर रात के 1 बजे अता ताड़र ने एक अच्छी कोशिश की। अवाम की गैर संजीदगी की बुनियादी वजह यह है कि अवाम को भी समझ आ चुकी है कि ये दोस्ताना जंग है जिसमें सरकार को रेस्क्यू किया जाना मकसूद है। दूसरी वजह यकीन न करने की ये है कि पैगाम ताड़र जैसा फार्म 47 का इंतहाई गैर जरूरी वजीर दे रहा है जिसकी बात में न दम है न असर है और यकीन तो बिल्कुल भी नहीं है। इंडिया वाले जंग की धमकी भी उस कौम को दे रहे हैं जो अपनी ही शादी में इतनी फायरिंग करते हैं कि दुल्हा ही गिरफ्तार हो जाता है। अता टट्टर की बात को इसके घर वाले संजीदा नहीं लेते तो मुल्क वाले क्यों लेंगे? इसके तो मोहल्ले वाले इसे देख कर रुख फेर लेते हैं कि खामखा वक्त जाया करेगा। इसका वीडियो पैगाम सुनकर कुछ इस तरह की फीलिंग्स आ रही हैं जैसे टीचर जब क्लासरूम के ब्लैक बोर्ड पर कुछ लिख कर किसी शागिर्द से कहे इसे ऊंचा ऊंचा पढ़ो। बिल्कुल वो वाली फीलिंग आ रही है। वो जोर लगाने की कोशिश कर रहा है मगर आज बात बन नहीं रही। टीचर के डंडे के डर से बस सामने रखा पर्चा पढ़ता जा रहा है। मुंह से साफ पता लग रहा है झूठ बोल रहा है। इसकी बॉडी लैंग्वेज इसके अल्फाज को सपोर्ट ही नहीं कर रही। हराम खो रो रहा है। पाकिस्तानी खुदा के वास्ते से डर जाओ, जंग लगने वाली है। पाकिस्तानी इस पर रद्दअमल देते हुए कह रहे हैं, तुम भी कुछ तो सीरियसनेस दिखाओ, कोई जज्बा, कोई बॉडी लैंग्वेज, कोई चेहरे पर तासुर। तुम्हारा तो बस सांस ही सूखा हुआ है। तुम तो बस जैसे एक ड्यूटी सर से उतार रहे हो। अता ताड़र की बॉडी लैंग्वेज इस वीडियो क्लिप में देखें। पाकिस्तान has credible intelligence that India intends carrying out military action against Pakistan in the next 24 to 36 hours on the pretext of baseless and concocted allegations of involvement in the Pahalgam incident. Indian self-assumed hubristic role of judge, jury and executioner in the region is reckless and vehemently rejected. Pakistan has been the victim of terrorism itself and truly understands the pain of this scourge. We have always condemned terrorism in all its forms and manifestations anywhere in the world. Being a responsible state, Pakistan open-heartedly offered a credible, transparent and independent investigation by a neutral commission of experts to ascertain the truth. Unfortunately, rather than pursuing the path of reason, India has apparently decided to tread the dangerous path of irrationality and confrontation, which will have catastrophic consequences for the complete region and beyond. जंग कोई अच्छी चीज नहीं होती, ना ही कोई अमन पसंद कौम जंग की ख्वाहिश कर सकती है, मगर फार्म 47 से बनी ये हुकूमत अवाम की नजर में इतनी अहमियत ही नहीं रखती कि अवाम इनके पीछे जाकर खड़ी हो जाए। जाली विफाकी वजीर इतलात अताउल्लाह ताड़र ने वीडियो पैगाम में खबरदार किया कि मुसद्दका इंटेलिजेंस इतलात के मुताबिक भारत पहलगाम वाक़े को जवाज बनाकर अगले 24 से 36 घंटों में जारहियत का इरादा रखता है। विफाकी वजीर इतलात ने 2 टोक पैगाम दिया है कि किसी भी किस्म की मुहिम जोई का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। अताउल्लाह ताड़र ने रात के वीडियो बयान में कहा कि पाकिस्तान भारत का खित्ते में मुद्दई, मुंसिफ और जलाद का खुद साख्ता किरदार सख्ती से मुस्तरद करता है। पाकिस्तान खुद 2 दहाइयों से दहशतगर्दी का शिकार रहा है और इसने दुनिया में किसी भी शक्ल में दहशतगर्दी की सख्त मजम्मत की है। कहा कि पहलगाम हमले के बाद पाकिस्तान ने जिम्मेदार रियासत होने के नाते सच्चाई का पता लगाने और उसके मुहर्रिकात जानने के लिए खुले दिल से आजादाना और गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश की। ताहम बदकिस्मती से भारत ने गैर मकबूलियत और तसादुम के रास्ते पर चलने का इंतखाब किया जो कि खित्ते और दुनिया में तबाह को नताइज का बाइस होगा। अगर जंग का इम्कान रत्ती बराबर भी संजीदा होता तो अता ताड़र जैसे मसखरे को ये पैगाम देने के लिए हरगिज इस्तेमाल न किया जाता। दुआ भी है और उम्मीद भी कि हम जंग से किसी बैरूनी हमले से मोदी के जारहाना अज़ाइम से महफूज रहें। पाकिस्तान कई सालों से हालते जंग में है। ये मुल्क इसकी माइशत और वह मजीद एक जंग का बोझ नहीं उठा सकते। मोदी की जंगजुआना पॉलिसियों ने जनूबी एशिया को जंग के दहाने पर ला खड़ा किया है। अगर जंग मुसल्लत की गई तो पाकिस्तान अपना दिफा करने की सलाहियत रखता है और जरूर करेगा, लेकिन ये तनाज़ा खित्ते
کہ عام لوگوں کے لیے ایک تباہی ثابت ہوگا۔ دعا ہے کہ عقل و دانش غالب آئے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ مختلف سیکٹر سے جھڑپوں کی اطلاعات آ رہی ہیں اور میری نظر میں یہ جنگ کی شروعات ہو چکی ہے۔ بے شک جنگ ہمیشہ مضبوط اصحاب کے ساتھ لڑی جاتی ہے، لیکن میری قوم سے گزارش ہے آپ اس وقت بے شک بے خوف و خطر اور پختہ یقین یا خود کی آنکھوں میں خود پٹی باندھنے کی وجہ سے جنگ کو ایک ہنسی مزاح لے رہے ہیں، جبکہ جنگ مسلط ہو چکی ہے اور اب آپ کے اعصاب ایک دم سے جواب دے جائیں گے، کیونکہ ابھی تک آپ نے جنگ دیکھی نہیں تھی، نقصانات کو صرف سوشل میڈیا پر دیکھا تھا۔ اب وہ نقصانات آپ کے ملک میں ہونے کے خدشات ہیں اور یہ کہنا میری بے وقوفی ہوگی کہ ہم محفوظ ہیں۔ ہمارے پاس ایک مضبوط فوج ہے، ہمارا دفاعی نظام بہت مضبوط ہے، لیکن اب جنگ تیر تلوار سے بہت آگے آ چکی ہوئی ہے۔ اب نقصان مقدر ہے عام گلیوں شہروں کا، اسی لیے تیاری پکڑ لیں، اپنے آپسی اختلاف آپسی رنجشیں ختم کر لیں۔ اب آپ کو ایک قوم بننا ہوگا، اپنے آپ کو کسی بھی بات پر تقسیم نہیں ہونے دینا ہے۔ ذکر اذکار لازمی کریں، اللہ سے مدد طلب کریں اور ساتھ میں عملاً بھی کام کریں، کیونکہ کوئی بھی جنگ صرف طاقت یا صرف ذکر اذکار سے نہیں جیتی جاتی، یہ اللہ کا ہی قانون ہے۔ آپ کو جنگ لڑنی ہوگی اور اللہ سے مدد بھی طلب کرنا ہوگی۔ پڑوسی دشمن آپ پر جنگ مسلط کرنا چاہتا ہے، ایسے میں ہماری کچھ ذمہ داریاں یعنی فرائض ہیں، کسی پروپیگنڈا مہم کا حصہ نہ بنے، افواہوں اور غلط معلومات کی تشہیر سے دور رہیں، دفاعی سیکیورٹی اور انتظامی اداروں سے تعاون کریں، اپنی اور دوسروں کی حفاظت کے لیے اقدام کریں، کچھ گھریلو اور ضروری سامان کا انتظام رکھیں، شہر والے پانی کے استعمال میں انتہائی احتیاط کریں۔ بھارتی میڈیا میں ارناب گوسوامی، جنول بخشی اور میجر گوریب ٹائپ نفسیاتی مریضوں کو ٹی وی پر بٹھانے کی بجائے کسی پاگل خانے میں داخل کرائیں جہاں ان کا علاج ہو سکے۔ جنگ اور حملے کی دھمکی ایسے دیتے ہیں جیسے شلی پٹاخے چلانے ہیں اور جواب میں ایٹمی پاکستان انہیں محض پھول بھیجے گا۔ باپ کوڈا کہتا ہے کہ بھارت کی طرف سے مودی کے پیس سیونگ کے لیے حملہ کیا جائے گا اور بھارت نے سعودی عرب اور امریکہ دونوں کو بتا دیا ہے۔ دونوں ممالک نے پاکستان سے کہا ہے کہ جوابی کارروائی سوچ سمجھ کر کرے، زیادہ ہوشیاری کرنے کی کوشش کی تو اس دفعہ ہم جان بچانے نہیں آئیں گے۔ بھارت نے 3 مقامات ٹارگٹ کیے ہیں جن میں سے 1 یا 2 ہٹ کیے جائیں گے۔ پاکستانی حکومت مکمل آن بورڈ ہے، بالکل اسی طرح جیسے ایبٹ آباد آپریشن کے وقت آن بورڈ تھی۔ نواز شریف اور مریم کی خاموشی بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ فوج اور شریف خاندان نے مل کر پاکستان کی خود مختاری کا سودا کر رکھا ہے، ہمارا اس سے متفق ہونا ضروری نہیں۔ البتہ نواز شریف اور مریم صفدر کی خاموشی بہت سارے سوالات پیدا کر رہی ہے۔ رات بھارت کا حملہ کرنے کا مکمل ارادہ تھا، پھر ہم نے 1:15 بجے تاڑر نامی میزائل مار کر اس کے ارادے کو خاک میں ملا دیا۔ برادر عطا اللہ تاڑر کا پیغام یہ تھا کہ ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں اور تن دیں گے، مودی زادے پسپا ہو گے۔ پاکستانی عوام کی درخواست ہے کہ تمام فارم 47 والے ممبران اسمبلی فرنٹ لائن پر جا کر مسلح افواج کے حوصلے بلند کریں اور ان کے شانہ بشانہ لڑیں تاکہ پاک فوج سے وہ اپنی محبت کا اظہار کر سکیں۔ تاڑر صاحب، آپ کے بولنے سے ہی مودی حملہ روک دیتا ہے۔ اس وقت روس جیسے بھارت کے قریبی دوست بھی معاملات کو مذاکرات سے حل کرنے کے مشورے دے رہے ہیں، جبکہ اندرون ملک بی جے پی کے زومبیز کے علاوہ اکثریت جنگ کے خلاف ہے۔ دوسری جانب اگر پاکستان کی صورتحال پر نظر ڈالی جائے تو وہ لبرل ادیب دانشور اور صحافی جو ہمیشہ پاک بھارت تعلقات کو معمول پر لانے کی بات کرتے تھے، وہ بھی موجودہ صورتحال میں ڈٹ کے جواب دینے کے حق میں نظر آتے ہیں۔ نجم سیٹھی جیسے پرانے صحافی نے تو بھارتی چینل کو انٹرویو میں ایٹمی ہتھیاروں کے استعمال کی بھی بات کی۔ یہ سب کچھ مودی کے اجلت پسندی میں کیے گئے انتہا پسندانہ اقدامات کا نتیجہ ہے۔ کوئی بھی جنگ کے حق میں نہیں ہوتا، کیونکہ جنگ تباہی لاتی ہے۔ جنگ مسائل کا حل نہیں بلکہ بذات خود ایک مسئلہ ہے۔ 100 سال لڑنے کے بعد بھی آخری تصفیہ میز پر ہوتا ہے۔ جنوبی ایشیا کے لوگوں نے حقیقی جنگ کبھی دیکھی نہیں، اس لیے دونوں جانب سے جذبات کا تلاطم موجود ہے۔ یورپی اقوام نے جب 2 عالمی جنگوں میں کروڑوں انسانوں کو جنگ کی بین چڑھایا، تب جا کر ان کے جنگی جنون کا پارا نیچے بیٹھ گیا اور انہوں نے انسانوں کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ جینا سیکھا، بلکہ بارڈر تک ختم کر دیے۔ آج یہ صورتحال ہے کہ آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ جرمنی کا بارڈر کہاں ختم ہوتا ہے اور فرانس کا کدھر سے شروع ہوتا ہے۔ ہم نے صرف 17 دن کی محدود جنگ لڑی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا جنوبی ایشیا میں ایک پائیدار امن کے لیے ایک خون ریز جنگ لازمی ہے؟ ہم تو ویسے بھی کنگال ہیں۔ عمران خان کے اکاؤنٹ سے اس جنگی صورتحال پر ٹویٹ کیا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ پہلگام واقعے میں انسانی جانوں کا ضیاع نہایت افسوسناک اور دل خراش ہے۔ میں متاثرہ خاندانوں سے دلی تعزیت کا اظہار کرتا ہوں۔ جب پلوامہ کا فاسٹ فلیگ آپریشن ہوا تھا تب ہم نے بھارت کو مکمل تعاون کی پیشکش کی تھی، مگر بھارت کوئی قابل قبول ثبوت پیش نہ کر سکا۔ جیسا کہ میں نے 2019 میں پیش گوئی کی تھی، وہی کچھ اب پہلگام واقعے کے بعد پھر ہو رہا ہے۔ بھارت خاص طور پر مودی سرکار ایک بار پھر تحقیق یا خود احتسابی کی بجائے الزام تراشی کا سہارا لے کر پاکستان کو نشانہ بنا رہی ہے۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ آپ جتنا مرضی حق پر ہوں، جنگ کی تمنا کبھی نہ کرنا، لیکن اگر جنگ مسلط ہو جائے تو پھر استقامت دکھانا۔ ہم جنگ نہیں چاہتے، لیکن اگر مسلط کی جاتی ہے تو پھر ایک فیصلہ کن مار کے تک لڑنی چاہیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔